बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बहुत अच्छी खबर है, बहुत बड़ी खबर है, बल्कि ब्रेकिंग न्यूज़ है। हो सकता है अच्छी खबर खैर सबके लिए ना हो, लेकिन कम से कम मैं चूँकि काफ़ी दिनों से इसके ऊपर बात कर रहा था, तो ये बड़ी इनकरेजिंग खबर है। और खबर ये है जनाब के जो इस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, वो एग्री कर रही है इस बात के ऊपर कि जी वो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान डायलॉग को फैसिलिटेट करे, ताकि ये जो आपको पता है कि जिस किस्म की कन्फ्रंटेशन की पॉलिटिक्स है, और जो बेसिक इश्यूज़ हैं वो एड्रेस नहीं होते, और जिनके ऊपर हम ज़ाहिर है बहुत पहले भी मैं बात कर चुका हूँ। तो उस लिहाज से मेरी इत्तलात ये हैं, और मेरा जो सोर्स है वो ज़ाहिर है बड़ा रिलायबल सोर्स है, एक अहम सोर्स है, नॉट ओनली इम्पॉर्टेंट बट वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स, जिन्होंने मुझे ये बताया है कि जी इस्टेब्लिशमेंट एग्री कर चुकी है कि उन्होंने गवर्नमेंट को भी अप्रोच करना है, उन्होंने अपोजिशन को भी अप्रोच करना है, और इसमें उनका बड़ा मतलब है कि फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान के एक पॉजिटिव और रोल होगा, फैसिलिटेटर का रोल होगा, और उसका मकसद ये होगा कि हुकूमत और अपोजिशन जो है वो आपस में मिल बैठ के ये जो अपने मसाइल हैं उनके उसके ऊपर मतलब है कि वो हल करें। और ये जो हमारे यहाँ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है जिसका कोई एंड नहीं है, और फिर इस वजह से कि जी हमेशा हुकूमत और जो अपोजिशन है वो टकराते रहते हैं एक दूसरे से, और फिर जो मेजर इश्यूज़ हैं हमारे वो एड्रेस नहीं होते, और फिर उसकी उसकी वजह से आप देखेंगे गवर्नेंस भी हमारी इफ़ेक्ट होती है। हमारी गवर्नेंस का कोई असूल नहीं है, ना मेरिट है, और मतलब है कि हर किस्म की इंटरफेरेंस होती है वहाँ पे। इसी लिहाज से इकॉनमी के बड़े बुरे हालात हैं, हमारे मुल्क की इकॉनमी, कोई कंसिस्टेंट पॉलिसीज़ नहीं है। एक हुकूमत एक पॉलिसी देती है तो अपोजिशन उसको एकदम से निगेट करके कहती है कि ये सब कुछ गलत है, और हम आएंगे तो हम ये कर देंगे और हम वो कर देंगे। तो इस किस्म की जो सारी चीज़ें हैं, सो जो मेजर मेजर इश्यूज़ हैं, जो फंडामेंटल्स हैं हमारी स्टेट के लिए, और जो मिनिमम पॉसिबल एजेंडा है, उस एजेंडे को एड्रेस करने के लिए कि जी कम से कम उसमें मिनिमम पॉसिबल कौमी एजेंडा जो है उसके ऊपर इत्तफाक राय हो जाए हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान, और उस को ताकि लेके फिर ये आगे चलें, और फिर पार्लियामेंट से उसको अप्रूव करवा के अपनी पॉलिटिक्स फिर जो भी है करते रहें। और इसमें ये भी एक नुक्ता है कि जी इलेक्शंस का ज़ाहिर है, चूँकि अभी आपको पता है कि नो कॉन्फिडेंस आ रहा है प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट, ऑलरेडी आ चुका है वो, आल्दो के मसला कोर्ट के अंदर भी, सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी चला गया, और अभी नेक्स्ट हियरिंग उसकी 25th को, 24th और 25th को है। और वहाँ पे ये है कि जी लार्जर बेंच बना दिया सुप्रीम कोर्ट ने, और वो उसको सुन रहा है। आप देखते हैं कि वहाँ पे क्या होता है, लेकिन अदरवाइज़ ये फैसला हुआ कि हुकूमत को भी इनकरेज किया जाएगा, मतलब प्राइम मिनिस्टर साहब को भी इनकरेज किया जाएगा, अपोजिशन को भी, और फिर इनको बिठा के तो इन पे छोड़ा जाएगा कि आप जो भी ये सारे के सारे इश्यूज़ हैं, इनको आप किस तरह से सेटल करना चाहते हैं। फ़र्ज़ करें कि अगर अभी ये एग्री हो जाते हैं, और अभी ये नो कॉन्फिडेंस अभी मतलब है कि अब देखते हैं कि किस वक़्त ये इसके लिए वोटिंग होती है, कि इससे पहले ये काम होता है या इसके बाद होता है, व्हाटएवर टाइमिंग का आई एम नॉट श्योर कि क्या क्या है। लेकिन मकसद ये है कि इन दोनों को बिठा के जो मेजर इशू जो हैं, जिस तरह मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक चार्टर ऑफ इकॉनमी के ऊपर बात होगी, फिर गवर्नेंस के ऊपर बात होगी, फिर अकाउंटेबिलिटी का, चूँकि निज़ाम हमारा इंतहाई मतलब है कि ख़राब किस्म का निज़ाम है, और इसमें पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ही होती रही है, और किसी भी बड़े शख्स को, किसी भी पॉलिटिशियन को आज तक मतलब है कि इतना निकम्मा निज़ाम है, इतना बेकार किस्म का निज़ाम है कि किसी की कन्विक्शन भी नहीं हो सकी। और इसी लिहाज से इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात है कि एक ऐसा इलेक्शन का निज़ाम, उसके ऊपर बात होगी। अच्छा, फिर ये है कि जी एक और जो चीज़ है कि जी इलेक्शंस के साथ साथ जो इम्पोर्टेंट बात ये है कि जी जो अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम मैंने आपको बता दिया कि वो किस किस्म का, उसमें उसमें क्या कुछ होगा। फिर मतलब है कि जितने बेसिक इश्यूज़ हैं, और इसके साथ साथ चूँकि इलेक्शंस क्या, अगर फ़र्ज़ करें नो कॉन्फिडेंस होता है या नहीं होता, तो किस मौके के ऊपर, अगर फ़र्ज़ करें पहले बात होती है तो अर्ली इलेक्शंस की भी बात हो सकती है। अगर इस मौके के ऊपर बातचीत स्टार्ट होती है तो ये भी है कि जी आपस में मिलके हुकूमत और अपोजिशन जो भी मिलके अर्ली इलेक्शन करवा सकते हैं। और अर्ली इलेक्शन मतलब है कि अगर वो कहीं जून में, जुलाई में, अगस्त में, सो लेकिन नवंबर से पहले
الیکشن جس وقت بھی چاہیں دونوں ایگری کریں اس وقت تک، تاکہ یہ جو متفقہ ایجنڈا ہے اس کے اوپر بھی جو لیجسلیشن ریکوائرڈ ہے، اگر کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہے، جو بھی قانون سازی کرنی ہے وہ قانون سازی ہو جائے پارلیمنٹ کے ذریعے. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جیسے ہی یہ آپ کا جو میں منیمم نیشنل ایجنڈا کی بات کرتا ہوں اور کنسنسس اورینٹیڈ پالیسیز کے لیے جب یہ ہو گیا تو پھر آپ الیکشنز کے لیجیے. کب الیکشن ہو جائیں تو وہ الیکشن مطلب ہے کہ دونوں سائڈ جس طرح مرضی ایگری کریں. مجھے بتایا گیا. اور پھر اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے یہ ایک اسپیکولیشن کی جا رہی ہے کہ جی اس وقت بھی ظاہر ہے کہ پرائم منسٹر کے بارے میں بھی کہتے ہیں اور ٹرمپ کارڈ کی بات کرتے ہیں، اور بہت سے لوگوں کا یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اسی سٹیج کے اوپر پرائم منسٹر عمران خان مطلب ہے کہ آرمی کی اپوائنٹمنٹ، آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کر سکتے ہیں، یا ایکسٹینشن کی بھی بات ہو رہی ہے اس طرح کی. لیکن یہ معاملہ بھی جو ہے یہ پولیٹیشنز کے درمیان آپس میں وہ فیصلہ کر لیں. اور جو ہے کہ جی، اور میری ذاتی رائے میں ظاہر ہے فیصلہ تو گورنمنٹ نے کرنا ہے، اپوزیشن نے کرنا ہے، لیکن جو بھی نئی گورنمنٹ آئے، جب بھی الیکشن ہوتا ہے نئی گورنمنٹ آئے تو نئی گورنمنٹ کو اپوائنٹمنٹ کرنی چاہیے. اور اس سے بھی امپورٹنٹ بات اسی لحاظ سے میری یہ ایک تجویز ضرور ہوگی کہ جی، اور میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ میں آپ کو بتایا کہ ان پرنسپل آئی ایم اگینسٹ دا ایکسٹینشن. بے شک وہ سول بیوروکریسی ہو، ملٹری بیوروکریسی ہو، ایکسٹینشنز کا میں قائل ویسے نہیں ہوں. سو جو 2019 میں ایک لیجسلیشن ہوئی تھی اس لیجسلیشن کو انڈو کیا جانا چاہیے، اس کو ریورس کر کے، بلکہ یہ پروویژن ڈالنی چاہیے کہ ایک ایکسٹینشن جو ہے وہ ڈیفنس فورسز میں جس طرح سول سروس میں بھی نہیں ہونی چاہیے ایکسٹینشن، اور ہماری ڈیفنس فورسز میں بھی ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایکسٹینشن کے ساتھ ساتھ میری ذاتی رائے میں یہ ایک میرا خیال ہے کہ چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ کے اوپر ہمیشہ سے بڑا مطلب کہ مسائل رہے، اور پھر یہ جی کہ کس کو لگایا جائے، پہلے کو لگایا جائے، دوسرے تیسرے چوتھے نمبر، پانچویں نمبر، چھٹے نمبر، اس طرح سے نیچے. اور ہمارے یہاں تجربے بھی ہوتے رہے. اور اس لحاظ سے میری ذاتی رائے میں میرا مشورہ بھی ہوگا حکومت کو، میرا مشورہ اپوزیشن کو بھی ہوگا کہ اس کے اوپر بھی آپ سیدھا میرٹ کے اوپر جو بھی ٹاپ کے اوپر ہو شخص، اس کو آپ جو بھی میرٹ کے اوپر آتا ہو اس کو آپ آرمی چیف بنا دیں. جس طرح یہ مسئلہ آپ کو پتہ ہے کہ جب جوڈیشری میں چیف جسٹسز کے اپوائنٹمنٹ کے وقت بھی اس طرح کے مسائل ہوتے تھے، لیکن اس کے بعد جب سپریم کورٹ کا ایک آرڈر آیا تو ججز کیس میں، اور اس کے بعد یہ مڈ 90s کی بات ہے، تو اس کے بعد کم از کم یہ مسئلہ سیٹل اس طرح ہو گیا کہ جو ٹاپ موسٹ ہوتا ہے جو بھی سب سے سینئر موسٹ جج اویلیبل ہوتے ہیں تو انہوں نے چیف جسٹس بننا ہوتا ہے. اور جو چیف جسٹس ریٹائر ہوتے ہیں تو جو سیکنڈ ان کے بعد جو بھی سرونگ سینئر موسٹ ہوتا ہے تو اس نے چیف جسٹس بن جاتا ہے. تو اس طرح وہ ایک جو کنٹروورسی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ملٹری میں بھی اسی قسم کا یہ رول اپلائی کرنا چاہیے. اور اب باقی یہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کس قسم کا رسپانس پرائم منسٹر کا آتا ہے، کس قسم کا رسپانس جو ہے اپوزیشن کا آتا ہے. میری اطلاعات کے مطابق حکومت کی حد تک تو شاید کسی حد تک کانٹیکٹ کر دیا گیا ہے، شاید کچھ وزراء سے بھی بات ہو چکی ہے. وزراء سے تو مجھے پتہ ہے کچھ وزراء سے بات ہو چکی ہے، اور مجھے شاید یہ بھی ایک اطلاع ہے کہ شاید پرائم منسٹر سے بھی اس مسئلے میں بات ہو چکی ہے. اپوزیشن کے متعلق بھی ظاہر ہے کانٹیکٹ کیا جا رہا ہے. اب اپوزیشن کے جس طرح لوگ ہیں، اب وہ کیا پی ڈی ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی یعنی ان لوگوں سے بات کی جائے گی جن کی پارلیمنٹ میں ریپرزنٹیشن ہے، یا جس طرح مولانا فضل الرحمان ہے ان سے بھی بات کی جائے گی، اس بارے میں شور نہیں ہوں. لیکن ڈیفینیٹلی شہباز شریف صاحب سے بات کی جائے گی، اور پھر بلاول یا آصف علی زرداری صاحب سے بھی بات کی جائے گی. اور اسی لحاظ سے ظاہر ہے چونکہ اس وقت پالیٹکس میں ایک کی رول ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کا، ان کا بھی. اور باقی یہ ہے کہ جی تاکہ سارے ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ دونوں سائڈس کی بیٹھے اور کم از کم اپنا ایک ہم رخ کا فیصلہ کر لیں کہ ہم نے کس طرف جانا ہے. اور بیسک ایشوز جیسے میں کہہ رہا ہوں بار بار، اور پہلے بھی اپنے ولاگز میں کہہ رہا ہوں، تاکہ بیسک ایشوز جو ہمارے ہیں، فنڈامنٹلز ایشوز جو ہیں، ان فنڈامنٹلز کے اوپر ہم منیمم ایگریمنٹ کر لیں، تاکہ یہ روز کی پالیسیوں میں تبدیلی اور یہ اور وہ، اور یہ جو بیوروکریسی کو ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا، اور یہ میرٹ سب ختم ہو چکا، تاکہ یہ انسٹیٹیوشن بلڈنگ ہو، ہماری بیوروکریسی بہتر کام کرے، اور ہماری اکانومی بہتر ہو، اور ہماری گورننس بہتر ہو، لوگوں کے مسائل حل ہوں. تو اس لحاظ سے میری ذاتی رائے میں یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے. اور آپ کو پتہ ہے میں نے پچھلے دنوں آپ سے شیئر بھی کیا تھا
کامران خان صاحب کے شو میں میں نے یہی بات کی تھی کہ جی بجائے اس کے کہ ہم اور تجربے کرتے ہیں اور کوئی وہ رول ہو، نیگیٹو رول ہو جو کسی ایک پارٹی کے حق میں ہوتا تھا یا کسی دوسری میں، اسٹیبلشمنٹ کو اوپنلی ایک اچھا زبردست طریقے سے ایک فیسیلیٹیٹر کا اور گارنٹر کا رول ادا کرنا چاہیے، اور تاکہ یہ مسئلے ہمارے حل ہوں. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے جی. جزاک اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.